السلام علیکم ناظرین، سبسکرائب کریں قرآن حدیث انفو چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ جب بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث فيهما رجالا كثيرا ونساء وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الدين عند الله الإسلام وقال الحق سبحانه وتعالى ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين لائق ست تکریم سامعین مکرم، اللہ رب العزت ہم سب کے خالق و مالک ہیں، مالک الملک نے مخلوق کی رشد و ہدایت کے لیے اور اس کا ایک تسلسل قائم فرمایا ہے، اور پھر زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے دستور حیات نوشتہ ہدایت قرآن مجید کی شکل میں اتارا ہے۔ دین اسلام انسانی زندگی کا دستور حیات بنا کے اللہ تعالیٰ نے جس کو نازل کیا ہے، یہ بہت بڑی عظیم نعمت ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے جب قرآن مجید کی تکمیل کا وقت آیا، قرآن مجید اپنے تنزلات کی وادیوں کو طے کرتا ہوا ایک ایسے مرحلے پہ پہنچا کہ جب اس کو مکمل کرنا تھا تو اللہ تعالیٰ نے ایک آیت کو نازل کیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج میں نے اپنے دین کو مکمل کر دیا ہے، گویا کہ نعمت کو مکمل کر دیا ہے، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور بطور دین اسلام کا جو دین ہے اس پہ میں راضی ہو گیا ہوں۔
اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نعمت قرار دیا ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ کا یہ احسان عظیم ہے جس نے ہادی و مرشد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا کے بھیجا. اللہ تعالیٰ نے اسی طرح وحی کو بھی نعمت اور فضل سے گردانا ہے. وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. اسلام بھی نعمت ہے, قرآن بھی نعمت ہے, صاحب قرآن بھی نعمت ہے, اور قرآن مجید اور حدیث کا علم بھی نعمت ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ جس کا تعلق اسلام کے ساتھ ہو, جس کا تعلق قرآن کے ساتھ ہو, جس کا تعلق صاحب قرآن کے ساتھ ہو, وہ انسان پوری دنیا کے لیے بھی نعمت بن جاتا ہے. آج کی ہمارے اس خطبے میں ہماری گفتگو کا محور چار نکات ہوں گے. اسلام کیا ہے, دوسرا نقطہ اسلام نے کائنات کے اندر کون سے ایسے خوبصورت پہلو پیش کیے ہیں جو پہلی امتوں میں نہیں تھے, تیسری بات ایک مرد اور ایک عورت کو اسلام نے کن کن اعزازات سے نوازا ہے, اور کس طرح عدل و انصاف کے اس رویے کو معاشرے کے اندر پیش کیا ہے, اور چوتھا پہلو کون سے ایسے اعمال ہیں جن کو کرنے سے انسان دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اس سے قبل کہ میں اپنی گفتگو کا آغاز کروں, میں بڑے ہی ادب سے یہ گزارش کروں گا, جمعے کا ایک تقدس ہوتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جمعے کے دن جب خطیب خطبہ دے رہا ہو تو اگر کوئی بول رہا ہے اس کو اتنا کہہ دیا جائے انصت, خاموش ہو جاؤ, تو یہ بھی لغو بات ہے. اس سے پتہ یہ چلا جب انسان خطبہ سننے کے لیے بیٹھتا ہے اس کا کام صرف خطبہ سننا ہے, اس کا کام باتیں کرنا, یہ ادھر ادھر التفات کرنا, یہ حرکت کرنا یہ نہیں ہونا چاہیے. بلکہ آپ حیران ہوں گے, حدیث کے الفاظ ہیں, نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الحبوة, اس طرح ٹانگوں کو پکڑ کے بیٹھنے سے منع فرمایا ہے. والامام یخطب, جب خطیب خطبہ دے رہا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ سارے پہلو اس لیے سمجھائے کہ ایک انسان خوبصورت زندگی کے اعمال کو اختیار کرے. الغرض سعادت مند ہے وہ لوگ جو اس طرح کی باتوں کا خیال کرتے ہیں, اور جو بھول جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی سعادت نصیب فرمائے. اسلام کیا ہے, اسلام یہ اسلم یسلم اسلامن سے ہے, جس کا مطلب ہے گردن جھکا دینا, اپنی گردن کو لگا دینا, مطیع اور فرما بردار ہو جانا, زندگی کے ہر معاملے کو اللہ کے سپرد کر دینا, اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا. اسلم العدو,
دشمن کو چھوڑ دینا. شیطان انسان کا دشمن ہے، شیطان کے ہر پہلو کو چھوڑ کر اپنے زندگی کے لیل و نہار کو اللہ کے حوالے کر دینے کا نام اسلام ہے. یہی وجہ ہے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تم بھی مسلمان ہو جاؤ، اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. جب اس کے رب نے کہا کہ أَسْلِمْ، مسلمان ہو جاؤ، مطیع ہو جاؤ، فرما بردار ہو جاؤ، گویا کہ اپنا سب کچھ میرے حوالے کر دو، تو پھر کیسے ابراہیم علیہ السلام نے اسلام کا معنی سمجھایا جو آج اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے تو اسلام کے اس مفہوم سے کبھی دور نہیں ہوتا. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِن شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. اللہ تعالیٰ نے بڑی مدت کے بعد ایک بیٹا دیا، جب اس کی عمر اتنی ہوئی کہ جس وقت انسان کو اپنی اولاد کی ہر بات پسند لگتی ہے، بھلی لگتی ہے، بھاتی ہے، ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے آزمانا چاہا اپنے بندے کو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو، اور کہا کہ اس بچے کی گردن پہ چھری چلا دے. باپ کو خواب آئی، باپ نے خواب اپنے بیٹے سے شیئر کی، بیٹے کو بھی اللہ تعالیٰ نے کیسی صلاحیت سے نوازا تھا، افعل ما تؤمر. ابا جان، اگر اللہ کا حکم آ گیا ہے تو آپ کر گزریے جو حکم آیا، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. اللہ کا حکم آ گیا ہے، بات ختم ہوگی. فَلَمَّا أَسْلَمَ، جب باپ بھی مسلمان ہو گیا، بیٹا بھی، دونوں نے اللہ کے سامنے اپنی گردنیں پیش کر دیں. کس طرح؟ باپ اپنے بیٹے کی گردن پہ چھری چلانے کے لیے تیار ہو گیا اور بیٹا اپنے گردن پہ چھری چلوانے کے لیے تیار ہو گیا. وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، جب اس کو پیشانی کے بل لٹا دیا، اللہ تعالیٰ نے چھری جس کا کام ہی کاٹنا ہے، کاٹنے کی صلاحیت کو اللہ نے سلب کر لیا. چھری چل رہی ہے، کچھ کٹ ہی نہیں رہا. اس وقت تک چھری نے اپنا کام نہیں دکھایا جب تک جنت سے ایک جانور اس چھری کے نیچے جبریل نے لا کے لٹا نہیں دیا. چھری چل گئی، جانور ذبح ہو گیا، اللہ نے اسماعیل کو بھی بچایا
اور باقی زندگی رہتی زندگی تک سنت ابراہیمی قربانی کو جاری فرما دیے. اور یہاں رک کے میں ایک بات کہنا چاہوں گا، شاید زندگی کے آخری سانس تک میرے اور آپ کے کام آ جائے. اسلام کا معنی یہ ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو. قرآن کا جب حکم آ جائے، حدیث صحیح ثابت ہو جائے، اس کے سامنے آرگیو نہیں، تبصرہ نہیں، وہ قابل ڈبیٹ نہیں. قرآن کی آیت ہے، حدیث، یہ دو ایسے اسلام کی آتھینٹک سورسز ہیں. جس بندے کی خواہش پیدا ہو کہ میں قرآن پہ تبصرہ کروں، پہلے ڈبیٹ ہوگا پھر مانوں گا، وہ بندہ مومن ہی نہیں ہوتا. آپ کہیں گے اتنی بڑی بات؟ اصل بات یہ ہے، اپنے عقل کے پیمانوں پہ تول کر جو دین کو مانتا ہے وہ مومن نہیں ہوتا. ایمان اس کو کہتے ہیں، قرآن میں آ گیا بس میں نے مان لیا. میری عقل مانتی ہے یا نہیں مانتی، یہ میری عقل کا قصور ہے. مجھے یہ بات اپیل کرتی ہے یا نہیں، قرآن سچ کہتا ہے، حدیث جو صحیح ثابت ہے، اس سے بڑی سچائی دنیا میں اتری نہیں. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے، صحیح بخاری کی روایت ہے. یاد ہوگا آپ کو جب واپس آئے، ابو جہل جو مکے کا اپنے آپ کو سردار کہتا تھا، وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتا ہے اور کہتا میں ایک بات پوچھوں آپ سے. تو آپ پوچھو، یہ بتاؤ کوئی راتوں رات ساتوں آسمانوں کی سیر کر سکتا ہے؟ کہا بالکل نہیں. کہتا ٹھیک ہے، یہ بتاؤ مکے کے اور شام کے راستے میں سنگلاخ کیسے پہاڑ ہیں؟ کہ راتوں رات جا کے بیت المقدس میں نماز پڑھا کے انبیاء کو، تو سحری سے پہلے پہلے مکے واپس آ سکتا ہے؟ کہا بالکل نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا لگا کہ ابو جہل کہتا ہے، تم کہتے ہو نا نہیں ہو سکتا، تو تیرا دوست جو محمد ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں بیت المقدس گیا، میں آسمانوں پہ گیا. کہا اگر محمد نے کہا ہے تو پھر ہو سکتا ہے. کوئی دلیل نہیں پوچھی، کوئی عقل کے گھوڑے نہیں دوڑائے، کیسے پاسیبل ہے کہ امپاسیبل ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آسمان کہاں، کہاں بیت المقدس؟ دوسرا لفظ نہیں بولا، کہا اگر محمد نے کہا ہے تو ہو سکتا ہے. یہ ہے اسلام، یہ ہے ایمان. قرآن کی جب بات آ جائے، محمد مصطفیٰ کا فرمان آ جائے، تبصرہ نہیں، یہ دونوں چیزیں قابل ڈبیٹ نہیں، یہ دونوں چیزوں کے سامنے آرگیو کرنے والا اپنے ایمان کی خیر منائے، اس کا ایمان کیسا ہے؟ پھر سنیے، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے تھے. آپ نے فرمایا، لوگوں ایک ایسا وقت آنے والا ہے، یہ گائے اور بیل، ایک بیل پہ ایک شخص بیٹھے گا، سواری کرے گا، قیامت کے نزدیک وہ گردن موڑ کے پیچھے دیکھے گا اور اس کو کہے گا، سوار کو بول کے کہے گا، میں سواری کے لیے تو نہیں ہوں، میں تو کاشتکاری کے لیے ہوں. بیل بولے گا؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے کانوں پہ جب یہ آواز پہنچی، یقین آ گیا کہ اللہ کے رسول، ایسا ہوگا؟ کہا میں بھی ایمان لاتا ہوں، آمن بھی ابو بکر و عمر، میرے اکیلے کا ایمان نہیں،
اس پہ ابو بکر کا بھی ایمان ہے، اس پہ عمر کا بھی ایمان ہے، نہ اس مجلس میں ابو بکر تھے نہ عمر تھا، یقین اتنا تھا محمد مصطفیٰ کو کہ ان کے سامنے جب بات چلی جائے گی انہوں نے اگلی بات کرنی کوئی نہیں ہے. ایمان کا یہ مطلب ہے، اسلام کا یہ مطلب ہے، 100% قرآن و حدیث پر اعتماد، اطمینان اور یقین کر لینے والا شخص مومن ہے. دوسرا شخص مومن نہیں ہوتا. دعویٰ تو ہر بندہ ہی کر سکتا ہے نا. اس لیے اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کو 100% مان لینا بغیر تبصرے کے، بغیر اس کو اپنی عقل کے پیمانے پہ تولنے کے، یہ مومن ہوتا ہے. اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ تبصرہ کیوں نہیں کرنا. ایک حدیث میں اور سنائے دیتا ہوں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ عمل میں کمی کوتاہی ہوتی ہے اور ہو سکتی ہے، لیکن ایمان اور یقین میں کمی کوتاہی برداشت نہیں ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دو بیٹے تھے، بلال اور واقد. بلال تھا بیٹا ہی اور تھا عبداللہ بن عمر کا بیٹا، لیکن وہ کہا کرتے تھے لوگو بلال رسول اللہ احب الی من بلالی، جو اللہ کے رسول کے ساتھ بلال رہتا ہے نا، سیدنا بلال، وہ بلال مجھے میرے بیٹے بلال سے زیادہ پیارا لگتا ہے. معیار دیکھیے، بیٹا ہے. حدیث بیان کی، لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، عورتوں کو اللہ کی بندیوں کو مسجدوں میں جانے سے نہ روکا کرو. حدیث ہے، اگر عورتیں مسجد میں جانا چاہتی ہیں تو روکنا نہیں چاہیے. بلال بیٹا کہتا ہے واللہ لنمنعہن، ہم ضرور روکیں گے. کس لیے؟ لیتخذنہ دخلا، کہیں یہ فتنہ نہ پھیلائے. دیانت داری سے بتائیے گا، جیسا حالات آج کل فتنے کے ہیں، اگر کوئی فتنے سے ڈرتے ہوئے کوئی بات کہے تو اس کی نیت تو اچھی ہے نا، بولے. اور ہے بھی صحابی کا بیٹا نا، ساری دنیا اکٹھی ہو جائے تو کسی ایک صحابی کا مقابلہ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. عبداللہ بن عمر نے بیٹے کا تبصرہ سنا، دلیل بھی سنی کہ فتنہ نہ ہو، اچھی بات ہے. صحابہ سے بڑھ کے اخلاق کس کا ہے؟ ایک ایسا زوردار تھپڑ لگایا، 2 مہینے تک بیٹے سے بات نہیں کی. تجھے جرات کیسے ہوئی؟ میں محمد مصطفیٰ کی بات کر رہا ہوں، تم کہتے ہو میں روکوں گا اور دلائل پیش کرتے ہو کہ یہ فتنہ پھیلائیں گی. محمد مصطفیٰ کو اللہ نے جو بات کہہ دی ہے اس سے بڑی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ تبصرہ نہیں. آج مسلمانوں کی پستی اور تنزل کا سبب جتنی یوتھ ہے، نوجوان ہیں، 4 سے 5 لفظ پڑھنے کے بعد اچھلتے ابلتے نظر آتے ہیں. کہتے ہیں پہلے آرگیو کریں گے ہم، پہلے اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوگی پھر مانیں گے. اسباب یہ ہے، ڈیبیٹ اس بات پہ ہونی چاہیے کہ تمہارا ایمان ہے کہ نہیں ہے. قرآن قابل ڈیبیٹ نہیں ہے، حدیث قابل ڈیبیٹ نہیں ہے، تمہارا ایمان قابل ڈیبیٹ ہوگا. ثابت کرو تم مومن کیسے ہو، دلائل سے ثابت کرو کہ تم کہتے ہو دیکھیں گے کہ یہ مانتی ہے عقل کے نہیں. پہلے منواؤ ہمیں کہ تم مومن ہو تو کس دلیل کے مطابق ہو. جو قرآن و حدیث کو قابل ڈیبیٹ سمجھتا ہے اس کے ایمان کی حالت کیا ہوگی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ ایمان دیا، یہ اسلام دیا. ایک مرتبہ پھر سن لیجئے 2 لفظوں میں، اپنی زندگی کو اللہ کے حوالے کر دینا یہ اسلام ہے.
لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ 24 حرف ہے. لا الہ الا اللہ کے 12 حروف, محمد الرسول اللہ کے 12 حروف, 24 حرف ہے. 24 گھنٹے دن اور رات کے ہیں. اگر اسلام کی اصل شکل میں, صحیح شکل میں, نکلی شکل میں کوئی 24 گھنٹے گزارنا چاہتا ہے, پہلے لا الہ الا اللہ کے 12 حروف میں کوئی نقطہ نہیں, محمد الرسول اللہ کے 12 حروف میں کوئی نقطہ نہیں. جس شخص کے دل میں خیال آئے کہ پہلے میرے نکات سنو اس کلمے کے بارے میں, اس رسول کی رسالت کے بارے میں, 24 حروف پہ کوئی نقطہ نہیں. جس شخص کو بغیر کسی نقطے کے 24 گھنٹے اللہ کے حوالے کرنے پہ خوشی ہوتی ہے وہ سچا مومن ہوتا ہے. اور جو کلمے پہ اور رسالت پہ نقطہ لگاتا ہے اس کے ایمان پہ نقطہ ہے. اللہ نے تو ان 24 حروف پہ کوئی نقطہ لگایا ہی نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو یہ بات بھی سمجھا دی گئی, وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ. قیامت کا دن ہوگا, دین اسلام کے علاوہ کوئی زندگی کا طور طریقہ کوئی اور لے کے آ جائے, غیر الاسلام, اسلام نے اس کو ڈٹرمائن نہ کیا ہو, اسلام نے اس کو ریکمینڈ نہ کیا ہو, کوئی اچھے سے اچھا طریقہ, کوئی سلیقہ, کوئی ایٹیکیٹس کے نام پہ, کوئی مینرز کے نام پہ, کوئی زندگی گزارنے کے ٹرینڈز کے نام پہ, اگر اسلام نے اس کا اقرار نہیں کیا, اسلام نے اس کو بیان نہیں کیا, یعنی قرآن و حدیث نے اس کو بیان نہیں کیا, فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, قیامت کو اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. یہ دنیا میں تو سمجھے گا کہ میں بہت بڑا فلاسفر ہوں, سکالر ہوں, بڑی ڈگریاں ہیں, بڑی بلندیاں ہیں, لوگ بڑے پیچھے ہیں. فَلَن يُقْبَلَ مِنْ, قرآن و حدیث کے علاوہ کوئی چیز قبول نہیں ہوگی. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور آخرت میں خسارہ پانے والے, نقصان اٹھانے والے, اللہ کی رحمت سے دھتکارے گئے, اللہ کی رحمت سے محروم لوگ, جہنم کا رخ کرنے والے لوگوں میں اس کا بھی شمار ہوگا. اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت جب اپنے پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی تو قرآن مجید میں ایک راز بیان کیا. یہ باتیں جو ابھی آپ سن رہے ہیں, یہ باتیں سینے میں پیدا کب ہوتی ہیں, شرع صدر اسلام پہ کب ہوتا ہے, خوشی کی لہریں دل میں پیدا کیسے ہوتی ہیں, قرآن نے اس کا راز بیان کیا ہے. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ, وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء, اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دینا چاہتے ہیں اس کا شرع سر کر دیتے ہیں, وہ دین کی ہر بات کو اتنی خوشی سے قبول کرتا ہے. سبب کیا ہوتا ہے؟ یہ اللہ کو پسند آ گیا. اور جس کو اللہ گمراہ کر دیں اس کے سینے میں گھٹن, انقباض, قلق, تکلیف, کیسے مانوں, وہ کیسے ہوگا, نماز کیسے پڑھوں گا, لو اب میں لوگوں کی باتیں برداشت کروں کیسے کروں گا, اب جھوٹ چھوڑ دوں تو کاروبار کیسے چلے گا. انقباض ہے, قلق ہے,
سبب یہ ہے یہ سینہ رب کو پسند نہیں آیا، اللہ نے اس کو گمراہ کر دیا ہے۔ اس لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ ہمیں شرح صدر نصیب فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ایک دوسرا راز بھی اسلام کا سمجھایا، اگر آج سے پہلے کسی کے دل کی کیفیت یہ نہیں وہ اس حدیث کو غور سے سنے، اور کچھ لوگوں کے ہاں وسوسے ہیں، خدمت کرنی چاہیے، بس دونوں کی یہی دین ہے۔ نماز پڑھتے ہیں آپ؟ نماز ہی نماز ہے جی، لوگوں کی نالیاں اور نالے بنا دیے ہیں، روڈ بنا دیے ہیں، تھوڑی خدمت ہے؟ یہ بھی خدمت ہے، اس کی خدمت کا انکار تو کوئی نہیں کرتا۔ اصل خدمت یہ ہے نماز پڑھنے کے ساتھ یہ کام کرو، نماز نہیں رب پہ ایمان نہیں پوری دنیا کو بلٹ کر لوگے کچھ نہیں ملے گا۔ ناراضگی کی بات نہیں ہے، صحیح بخاری کی روایت 1309 نمبر، کبھی وقت ملے تو اکیلے بیٹھ کے پڑھ لینا، اور صحیح مسلم کی روایت 320 نمبر، کبھی وقت ملے تو اکیلے بیٹھ کے پڑھ لینا، حدیث کے الفاظ ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حکیم بن حزام فرماتے ہیں، سرتاج رسول جب میں مسلمان نہیں ہوا تھا، کنت اتحنس بها فی الجاہلیہ، میں جاہلیت میں عبادت بھی کرتا تھا، میں صدقہ بھی دیتا تھا، میں گردنیں آزاد بھی کرتا تھا، میں صلہ رحمی بھی کرتا تھا، افیہ اجر، اس میں اجر ہوگا؟ اس وقت تو میرا اسلام نہیں تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب چونکہ تو نے اسلام کو قبول کر لیا، اب بقیہ زندگی اسلام کی روشنی میں گزار دو، اسلمت علی ما اسلفت من خیر، اگر زندگی اسی طرح گزر گئی تو سابقہ جتنی نیکیاں ہیں اس کا بھی اجر مل جائے گا۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے، عبداللہ بن جدعان جب دنیا سے قرض لے لے کے اتنا مقروض ہو گیا کہ بھاگ پڑا، جیسے آج کل کچھ لوگوں کی عادت ہے، قرض لے لیتے ہیں جب پتہ چلتا ہے کہ اب عیش پوری ہو گئی ہے تو پھر دوڑ جاتے ہیں، یہ کہاں چلے گئے جی، پتہ نہیں کہاں چلے گئے، پتہ چلتا ہے جی ملائیشیا بیٹھا ہے اور دبئی بیٹھا ہے۔ دنیا کا خون چوسنے والا یہ ظالم قیامت کو رب کو حساب کیسے دے گا؟ سرداج رسول نے فرمایا تھا، 2 دینار کا قرض تھا، آپ نے جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا، جب تک اس کے قرض کی کوئی ذمہ داری نہیں لے گا۔ 2 دینار کی کیا قیمت ہے آج؟ اور آج کروڑوں روپے مسلمانوں کے لوٹنے والوں کو اللہ کا خوف نہیں آتا، ہوا کیا؟ بھاگ گیا، ایک غار میں جا کے چھپ گیا عبداللہ بن جدعان۔ کیا دیکھتا ہے؟ وہاں ایک سونے کی بلی ہوئی ہرن جو ہے وہ کسی نے چھپائی ہوئی ہے، وہ اس کے ہاتھ لگ گئی، اس نے وہ سونے کا ہرن لیا اور مکہ واپس آ گیا۔ 1000 لوگوں کو لباس دیے، حاجیوں کو ستو پلا، 1000 بکریاں ذبح کر، گائے ذبح کر، اونٹ ذبح کر، دھوم مچ گئی۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک سوال کیا سرتاج رسول سے، اللہ کے رسول یہ اتنی نیکیوں کے کام کر رہا ہے، اس کو بھی اللہ بخشے گے؟ قال ولا صلى يوما، دوسری روایت کے الفاظ ہیں، لم يقل يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين، یہ 1000 جانور ذبح کر کے لوگوں میں تقسیم کرنے والا، لباس دینے والا، یہ ستو پلانے والا، کہا اس نے ایک دن بھی اپنے رب سے نہیں کہا کہ میرے رب مجھے معاف کر دے، اس کو اللہ کیسے بخشیں گے؟ ولا صلى يوما، اس نے ایک دن نماز نہیں پڑھی، اس کی بخشش کیسے ہوگی؟ اللہ نے یہ نہیں دیکھنا، مال بھی اس کا نہیں تھا، مال بھی تو کسی کا تھا، اتنی زیادہ نیکیاں کرنے والا
رب کے سامنے جو نہیں جھکتا، رب کے احکامات کو قبول نہیں کرتا، اللہ کو اس طرح کے صدقوں کی ضرورت کیا ہے؟ اور سچ یہ ہے جو امام غزالی نے بیان کر دیا، پرانے زمانے کے لوگ کہتے تھے فلاں بندہ ہے تو ڈکیت اور چور لیکن صدقہ بڑا کرتا ہے، سنو ہوگا آپ نے بھی، ویسے وہ فلاں جو ہے نا اشتہاری چور ہے لیکن غریبوں کی مدد بڑی کرتا ہے، سنا جاتا تھا یہ۔ امام غزالی کہتے ہیں اصل بات یہ نہیں ہے، اصل بات یہ ہے اس وقت جن کی چوری ہوتی تھی انہوں نے بھی غریبوں کے لیے ہی مار رکھا ہوتا تھا، ان کے ذریعے نہیں تو اللہ ان کے ذریعے بھی غریبوں کو ہی دیتا ہے۔ اب جس کی اب کیوں نہیں اس طرح کی بات سنائی دیتا کہ فلاں چور صدقہ کرتا ہے؟ اس لیے کہ جہاں چوری کرنے جاتے ہیں وہ بھی تو سود کا ہی پیسہ ہوتا ہے نا، تو وہ غریبوں تک پہنچے گا کیسے؟ اللہ رب العزت سب کو حلال روزی نصیب فرمائے، پاکیزہ روزی نصیب فرمائے اور وافر روزی نصیب فرمائے کہ کوئی شخص کسی کے مال کی طرف دیکھنا بھی اپنی آنکھوں کی توہین سمجھے۔ اللہ سب کو ایسا ایمان نصیب فرمائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے بارے میں تیسری ایک بات مسلمانوں کو سمجھائی، کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہو دو کام پوری زندگی نہ چھوڑنا، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما آتا، صحیح مسلم کی 1054 نمبر روایت ہے۔ کامیاب زندگی گزارنے والے کی تعریف، علامت، نشانی، کامیاب زندگی وہ گزار رہا ہے جس نے 24 گھنٹے اپنے اللہ کے حوالے کر دیے ہیں اور جو اللہ نے دیا ہے خوشی سے اس کی زبان بولتی ہے الحمدللہ اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، واویلا نہیں کرتا، شکایت نہیں کرتا، شکوا نہیں کرتا، وہ مال کی حوث اور حرص اور تما اور لالچ اور نشے میں چوری ڈکیتی کی طرف نہیں جاتا، وہ کہتا ہے میرے رب نے جو مجھے دیا ہے میری تو اتنی بھی اوقات نہیں تھی۔ یہ دو چیزیں جس کو نصیب ہو جائیں اس سے بڑھ کے کس کی کامیاب زندگی ہو سکتی؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چوتھی بات صحابہ کرام کو سمجھائی کہ صرف الحمدللہ کہنے کی بات نہیں، دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش ہو جائے۔ جو مسلمان 24 گھنٹے اللہ کے احکامات کے مطابق گزارنے والا اور دل سے مطمئن ہو جائے اور صبح اٹھ کر یا شام کے وقت 3 مرتبہ یہ الفاظ بول دے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، اے اللہ میں تجھے رب مان کے راضی، میں اسلام کو دین دستور حیات مان کے راضی، اور محمد مصطفیٰ کی وہ عظمت جو تُو نے قائم کی ہے پوری دنیا پر، پوری کائنات سے اعلیٰ ہستی بنایا ہے، میں اس کو اپنے لیے ہادی و مرشد مان کے راضی۔ رب اپنے پیغمبر کی زبان اثر سے بیان کرواتے ہیں، الا کان حقا علی اللہ ان یرضیہ یوم القیامہ، قیامت کا دن ہوگا اللہ فرمائیں گے تو مجھ پر راضی تھا بطور رب میں تیرا، تو دین پہ راضی، تو محمد مصطفیٰ پہ راضی تھا، آج میرے بندے میں تجھ پہ راضی، اور اس رضا کا نتیجہ کیا ہے؟ یہ جنت ہے، ہمیشہ کے لیے چلے جاؤ جنت میں۔ پانچویں بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سمجھائی، اور یہ بات بڑی توجہ سے سننے والی ہے۔ طلحہ بن عبید اللہ بیان کرتے ہیں، وقت ملے تو صحیح بخاری کی 46 نمبر حدیث اکیلے بیٹھ کے پڑھ لینا، وقت ملے تو صحیح مسلم کی 100 نمبر حدیث اور ابو داود کی 391 نمبر روایت اور سنن النسائی کی 457 نمبر روایت اکیلے بیٹھ کے پڑھ لینا۔ یہ پانچویں بات کون سی ہے؟
دین کا مطلب یہ ہے جو قرآن و حدیث میں آ گیا ہے اسی کو ماننا ہے، نہ اس میں کسی چیز کے اضافے کی ضرورت ہے نہ کسی چیز کی کمی کی ضرورت ہے، یہ کامل اور مکمل دین ہے، اس میں اضافے کی گنجائش اللہ نے نہیں چھوڑی۔ اور سیدہ عائشہ کہا کرتی تھی، جو شخص یہ کہے کہ محمد مصطفیٰ نے کسی چیز کو چھپا لیا، امت کو نہیں بتایا، فہوا من آفر الفریا، کائنات کا سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے۔ اللہ کے رسول تو دین پہنچانے آئے تھے، اللہ کے رسول نے تو مکمل دین پہنچایا ہے، اس جیسی ہستی لا ریب اور بے نظیر اور بے مثال تو اللہ نے دنیا میں بھیجی نہیں ہے، اور قیامت تک ایسی ہستی پیدا نہیں ہو سکے گی۔ وہ آخری پیغمبر تھے، وہ خاتم الرسل تھے۔ اس لیے پانچویں بات یہ سمجھنے والی ہے، جو قرآن اور حدیث میں بات آ گئی، جو اس میں اضافہ نہیں کرے گا، جو کمی نہیں کرے گا، اس کو انعام کیا ملے گا؟ جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اہل نجد سائر الرأس، نجد سے ایک شخص آیا، نجد کا مطلب ہے اونچی جگہ، ایک نجد حجاز ہے، ایک نجد عراق ہے۔ سرتاج رسول نے مدینے میں اپنی مسجد میں کھڑے ہو کے بائیں طرف اشارہ کر کے کہا تھا، الفتنۃ ہاہنا، الفتنۃ ہاہنا، فتنے اٹھیں گے لوگوں تو عراق کی طرف سے اٹھیں گے۔ نجد سے آیا، یہ نجد حجاز سے آنے والا شخص، یہ یمن کی پٹی سے چلنے والا شخص اللہ کے رسول کے پاس آتا ہے۔ صحابی کہتے ہیں، نسمع دوی صوتی ولا نفقہ ما یقول، ہم اس کی آواز تو سن رہے تھے، سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ جب قریب ہوا وہ اللہ کے رسول کے پاس، وہ اسلام کے بارے میں سوال کر رہا تھا، پوچھتا ہے، اللہ کے رسول اسلام کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا، خمس صلوات فی الیوم واللیل، دن اور رات میں پانچ نمازیں پڑھنا۔ قال هل علی غیرهن، اس کے علاوہ بھی کچھ پڑھنا ہے؟ قال لا، پانچ ہی فرض ہے، الا ان تطوع، ہاں اگر تم نوافل پڑھنا چاہو۔ وہ کون سے نوافل ہیں؟ تہجد پڑھ لو، اشراق ہے، چاشت ہے، صلاۃ الاوابین ہے، آپ شکرانے کے نوافل ادا کر سکتے ہیں، لیکن نمازیں پانچ ہی ہیں۔ پھر پوچھتا ہے اللہ کے رسول، اور فرمایا، صیام الشہر رمضان، رمضان المبارک کے روزے۔ قال هل علی غیرها، اس کے علاوہ بھی کچھ فرض ہے روزوں میں؟ قال لا، الا ان تطوع، ہاں تم نفلی روزے اگر رکھنا چاہو۔ اللہ کے رسول پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے، آپ ہر مہینے تین روزے رکھتے، ایام 20، 13، 14، 15 چاند کی تاریخ کا روزہ رکھنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 10 محرم کا روزہ رکھتے، ذوالحجہ کے پہلے 9 دن روزے رکھتے۔ فرمایا، واجب نہیں اگر تم تطوع اور نوافر رکھ لو، اس میں آپ کے درجات کی بلندی ہوگی۔ پوچھتا ہے کچھ اور، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہیں زکات دینی ہے۔ کہا، اس کے علاوہ کوئی اور چیز بھی واجب ہے؟ کہا، زکات تو واجب ہے، صدقہ اگر کر لو، الا ان تطوع، اگر تم اللہ سے اپنے درجات کی بلندی کا سوال کرتے ہوئے صدقہ کر لو۔ اللہ کے رسول سے یہ سوال کر کے چل پڑا، کہتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ لا ازید علی هذا ولا انقص من، اللہ کے رسول میں ان چیزوں میں اللہ کی قسم کوئی اضافہ نہیں کروں گا، کوئی کمی بھی نہیں کروں گا۔ سرتاج رسول نے جب یہ بات سنی، فرمایا، افلح ان صدق، افلح ان صدق، اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، دخل الجنہ وابیہ ان صدق، میرے صحابہ
اگر اس نے اسلام کن باتوں میں کوئی اضافہ نہ کیا، کوئی نقص نہ کیا، اسی طرح ہی عمل کیا جو پوچھ کے جا رہا ہے، تو یہ شخص جنت میں داخل ہوگا. اور دوسری روایت میں آتا ہے جب وہ جا رہا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کسی کی خواہش ہے کہ وہ جنتی کو دیکھے، دیکھو اس انسان کو، یہ جنتی ہے جو وعدہ کر کے جا رہا ہے، اللہ کی قسم میں دین میں کسی چیز کا اضافہ نہیں کروں گا، نہ اس میں کوئی کمی کروں گا، دین کو اسی طرح قبول کر لینا، اسلام کو اسی طرح ماننا جس طرح قرآن میں آیا ہے، حدیث میں آیا ہے، یہ تو جنت کا سودا ہے. اللہ ہر ایک کو نصیب فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اسلام نازل ہوا اس کا تیسرا نقطہ، آپ نے اسلام کا معنی اور اس کی اہمیت اور عظمت پہ بات سنی، اور ساتھ اس اسلام کا وہ مقام سنا پانچ نکات کی روشنی میں. اس دعا کے ساتھ میں اگلے نقطے کی طرح منتقل ہوتا ہوں. یہ پانچوں اوصاف اللہ ہمیں نصیب فرما دے. اسلام اللہ کی طرف سے نازل شدہ دین ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام، دین اسلام اللہ کی طرف سے آیا ہے. اور اگر کوئی کہے کہ یہ تو قرآن کی بات ہوگی تو حدیث کیسے اللہ کی طرف سے آئی؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس اس وقت تک حرکت ہی نہیں کرتی تھی جب تک اللہ کی طرف سے وحی نہیں آ جاتی تھی. آپ کی زبان پہ وحی کا پہرا تھا، آپ کی زبان سے نکلنے والی ہر بات سچی تھی. پوری کائنات کی صداقت جمع کر لی جائے، محمد کی ایک بات کی صداقت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. دوسری بات، یہ دین اسلام صرف اللہ کے رسول ہی نہیں لے کر آئے بلکہ یہ تو تمام انبیاء کا دین تھا. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسى وعیسى ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ. اللہ تعالی نے تمہارے لیے وہی دین مقرر کیا ہے جس کے قائم کرنے کا حکم اللہ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا، جس کا حکم بذریعہ وحی اے میرے پیارے پیغمبر آپ کو دیا گیا، جس کا تاکیدی حکم ابراہیم کو دیا گیا، موسیٰ کو دیا گیا، عیسیٰ کو دیا گیا علیہم الصلاۃ والسلام. اور ساتھ یہ کہا گیا دین اسلام کو مانو ولا تتفرقوا فی، تفرقوں میں نہ پڑو، اپنی اپنی الگ راہیں نہ تلاش کرو، ایک ہی راستہ جو انبیاء کو دیا گیا وہ دین کا راستہ ہے، اس کو اختیار کرو. یہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی راستہ نہیں تھا، ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ اور نوح علیہ الصلاۃ والسلام سب کو اللہ تعالیٰ نے اسی دین سے سرفراز کیا تھا. تیسری بات، اللہ تعالیٰ نے اس دین کو انٹرنیشنل دین بنایا ہے، کسی خاص علاقے کا نہیں، کسی خاص قوم کے لیے نہیں. فرمایا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. کائنات کے لوگوں، میں صرف مکے والوں کا نبی نہیں، مدینے والوں کا نبی نہیں، رسول اللہ الیکم جمیعا، پوری کائنات کے لیے اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے. میں جس پیغام کو لے کے آیا ہوں وہ آفاقی پیغام ہے، پوری کائنات کے لیے پیغام ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صحیح مسلم 384 نمبر روایت، وقت ملے تو اکیلے بیٹھ کے پڑھ لینا، فرمایا والذی نفس محمد بیدی. اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے،
لا يسمع بي احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اهل النار. اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، اگر اس امت میں سے کسی یہودی یا کسی عیسائی نے میرا نام سن لیا پھر وہ ایمان نہیں لاتا، میری بات کو نہیں مانتا، یہودیت کی حالت میں عیسائیت کی حالت میں مر جاتا ہے، الا کان من اہل النار، وہ جہنم کا ایندھن بنے گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو دین نازل ہوا یہ افراط و تفریط کا دین نہیں، شدت کا دین نہیں، جذباتی دین نہیں، فسادات کا دین نہیں، اختلافات کا دین نہیں، معنی ربی کا دین ہے. اس میں اخلاق ہے، اس میں رحمت ہے، اس میں اکرام ہے، اس میں شفقت ہے، اس میں نرمی ہے. جو اس دین کے اندر اس طرح کی سختیاں پیدا کرتا ہے اس نے اسلام کے رنگ کو قبول ہی نہیں کیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا ہے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، لوگوں تم کو اللہ نے امت وسط بنایا ہے، معتدل امت، متوازن امت، جذبات نہیں، جھگڑے نہیں، فساد نہیں. آج کل کے اچھلنے ابلنے والے نوجوان چھوٹی سی بات دیکھی یہ کافر ہے، یہ منافق ہے. تم یہ جو کہہ رہے ہو یہ محمد مصطفیٰ کا دین نہیں ہے. کافر کہنا اللہ کا کام ہے، کافر کہنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری اللہ نے لگائی تھی. کائنات میں پوری کائنات سے سب سے زیادہ پڑھا لکھا کو ہو جائے کسی کو کافر نہیں کہہ سکتا، کیونکہ کافر کا مطلب ہے جہنمی اگر کفر کی حالت میں مر گیا. جہنم یہ اللہ جانتا ہے کس کو بھیجنا ہے، یہ اللہ جانتا ہے کہ جہنم کس کو رسید کرنا ہے، جذبات نہیں. اس لیے اسلام کے فیصلے دیکھیے کتنا خوبصورت دین ہے. اسلام یہ کہتا ہے والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. اللہ کے بندے وہ ہوتے ہیں نہ بخل کرتے ہیں نہ فضول خرچی کرتے ہیں بلکہ میانہ روی کی زندگی اختیار کرتے ہیں. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا، نہ اتنی آہستہ بولو سمجھ نہ آئے، نہ اتنا بلند بولو کہ تکلیف ہو جائے، میانہ روی کی بات کرو. صحابہ کو حکم ہو گیا، اللہ نے حکم دیا، ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا، نہ اپنی جیبوں کو بند کر لو کہ بخل ہو، نہ اتنا کھول دو کہ خالی ہو جائیں، میانہ روی اختیار کرو. آپ نے روزہ بھی رکھا، آپ نے تہجد بھی پڑھی، آپ نے شادیاں بھی کی. صحابہ نے جب یہ کہا اتنی عبادت، اتنی عبادت، میں آج کے بعد ساری رات تہجد پڑھوں گا، میں پوری زندگی روزہ رکھوں گا، میں شادی نہیں کرواؤں گا. آپ نے نیکی کی بات ہے روزہ، نیکی کی بات ہے تہجد، نیکی کی بات ہے کہ انسان اللہ کے لیے وقف ہو جائے. آپ نے فرمایا نہیں، غصے میں آئے، فرمایا سنو، میں روزہ بھی رکھتا ہوں، افطار بھی کرتا ہوں، میں تہجد بھی پڑھتا ہوں، سوتا بھی ہوں، میں نے شادیاں بھی کی ہے. انی اخشاکم للہ واتقاکم للہ، میں تم سے زیادہ متقی ہوں، میں زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں. شدت نہیں، میانہ روی اختیار کرو، عبادت میں، ریاضت میں، اقوال میں، اعمال میں، جذبات کا غلبہ نہ آنے دیجئے. اور یہی دین کا سب سے بڑا امتیاز ہے. اور یوتھ کو یہ بات سمجھنی چاہیے، امت اسلامیہ کی گردن جھکی ہے ان جذبات، جو غلط جذبات ہیں اس کی وجہ سے. ایک مسلمان کا موقع سمجھیے، کسی سے گناہ ہوتا ہے باز کرو، نصیحت کرو، دعا کرو، سمجھاؤ. یہ کوئی انداز نہیں ہے، یہ کافر ہو گیا ہے، یہ تو منافق ہو گیا ہے، یہ تو فاسق ہو گیا ہے، تمہاری کوئی ذمہ داری نہیں. میانہ روی کو اختیار کرو. اس دین کا امتیاز
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو مسلمانوں کو سمجھا رہے ہیں، پہلی قوموں کی حالت یہ تھی، کان ان بنی اسرائیل کان اذا اصاب ثوب احدہم قرضہ، اگر بنی اسرائیل کے کپڑے پہ پیشاب کے قطرے گر جاتے وہ کپڑا کاٹنا پڑتا، اور دوسری بات کے الفاظ ہیں قرضوہ بالمقاریض کانوا اذا اصابہم شیء من البول، اگر کسی جگہ پہ نجاست گر جاتی وہ حصہ کاٹنا پڑتا۔ اسلام تو آسانی والا دین ہے، تین مرتبہ دھو دو تمہارے کپڑے بھی پاک اور تمہارا جسم بھی پاک ہے۔ اسلام تو آسان دین ہے، اس کی آسانی کو دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کوئی شخص نماز پڑھ اپنی عبادت کرنا چاہتا وہ معبد خانے میں جاتا، وہاں جا کے نماز پڑھتا، اسلام نے آسانی پیش کی ہے، ایما رجل ادرکته الصلاه فلیصلی، انسان کو جہاں بھی نماز کا وقت ہو جائے، جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، پوری زمین کو میرے لیے اللہ نے مسجد بنا دی اور پاک بنا دیا ہے۔ پہلی امتوں میں یہ آسانی نہ تھی، اللہ کے رسول نے جو دین دیا آسان دیا، فرمایا عمران بن حسین کو جب ان کو بواسیر کی تکلیف ہوئی، کہا میرے صحابی صلی قائما، کھڑے ہو کے نماز پڑھ لو، فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَقَائِدًا، نہیں کھڑے ہو کے نماز پڑھی جاتی کوئی حرج نہیں، بیٹھ کے پڑھ لو، فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَعَلَى جَنْبٍ، بیٹھ کے بھی ہمت نہیں بن رہی کہ نماز کیسے پڑھوں، لیٹ کے پڑھ لو، اپنی کروٹ کے بل ہو کے پڑھ لو۔ میرے صحابی فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ وَفِي رِوَایَةٍ اُخْرَى فَأَوْمِئِ مَاءً، میرے صحابی نماز چھوڑنی نہیں ہے، کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکے بیٹھ جاؤ، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکے لیٹ کے پڑھ لو، نہیں پڑھی جا رہی اشارے سے پڑھ لو، تیرا رب اس بات پہ راضی ہوگا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، بیماری کی حالت میں جب تم نماز پڑھتے ہو، صبر کی حالت میں جب تم نماز پڑھتے ہو، اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں میرے فرشتوں یہ بیمار ہو گیا ہے، اس کو بیماری کی کڑیاں تو میں نے لگائی ہیں، یہ اتنے خشوع سے نماز نہیں پڑھ رہا، لیکن اس کو نماز کا اجر و ثواب وہ لکھو جو اس نے بہت خشوع سے پڑھی تھی۔ دین کی آسانی دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد سے پہلے کسی عورت کو کوئی وراثت نہ ملتی، کسی بچے کو کوئی وراثت نہ ملتی، کسی بوڑھے کو کوئی وراثت نہ ملتی، کہتے وراثت کا حقدار وہ ہے جو تلوار چلاتا ہے۔ اسلام نے کہا نہیں نہیں، یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، دو مرد کے حصے ہوں گے، ایک عورت کا حصہ ہوگا، اگر کوئی بچہ ابھی دنیا میں نہیں آیا، ڈاکٹر رپورٹ لکھ دے کہ بچہ زندہ ہے، اس کا باپ فوت ہو گیا ہے، اس کی وراثت بھی تقسیم کرتے وقت رکھی جائے گی، ابھی دنیا میں نہیں آیا۔ فرمایا کوئی باپ اپنے بیٹے کو آگ نہیں کر سکتا، یہ شریعت کے فیصلے ہیں، تمہیں وراثت دینی ہے، بیٹی کو بھی، بہن کو بھی، بچوں کو بھی، بوڑھوں کو بھی، جتنا جتنا شریعت نے حصہ بیان کیا ہے۔ اور یہ بات ایک مرتبہ پھر سن لیجئے، جو بڑے عقل مند ہیں، جو دانش مند ہیں بھائی، اپنی بہنوں سے سائن کروا کے زمینیں اپنے نام لگا لیتے ہیں، ہتھیا لیتے ہیں، چلو بہن تم نے کیا کرنا ہے، میں اور تمہارا اکلوتا بھائی ہوں، وہ چھوڑ دو میرے نام پہ، سن لو، 70 سال کوئی عبادت کرتا ہے، ثم جاء فی وصیتی، پھر اپنی وصیت میں ظلم کرتا ہے، حدیث کہتی ہے دخل النار، یہ جہنم میں جائے گا، نہ باپ یہ کرے کہ سارا بیٹے کو دے دے، بیٹیوں کو محروم کر دے، نہ ماں کو یہ کرنا چاہیے کہ بیٹے کو دے دے، بیٹیوں کو محروم کر دے، بالکل نہیں، زندگی میں بھی دینا چاہتے ہو برابر دینا پڑے گا، سووا بین اولادکم، اپنی اولاد میں انصاف کرو، یہ وراثت کا قانون ہے، کہ میت جب دنیا سے چلی جاتی ہے، جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو مرد کے دو حصے، عورت کا ایک حصہ، اگر زندگی میں باپ گفٹ کرتا ہے، تحفہ دیتا ہے، ہدیہ دیتا ہے، ماں دے یا باپ دے، پھر یہ اصول نہیں، پھر برابر برابر بیٹے اور بیٹی کو دیا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
جو اسلام پیش کیا. اسلام سے پہلے اگر کسی کا باپ فوت ہو جاتا تو بیٹا ظالم کھڑا ہوتا, اپنی ہی چادر ماں کے سر پہ رکھتا, اس کو اپنی بیوی بنا لیتا. اسلام نے کہا اس سے بڑی حیوانگی کیا ہے, اس سے بڑی ضلالت کیا ہے, حرام قرار دے دیا. اسلام سے پہلے حالت یہ تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد سے پہلے جب کسی زوجین کی بات نہ بنتی تو عورت کو کمرے میں بند کر دیا جاتا, بھوکی اور پیاسی, اور اس کی طلاق کیا ہوتی, مر جائے یہی اس کی طلاق ہے. اسلام نے کہا نہیں, یہ اسلام تو آسان دین ہے, کو نہیں اکٹھا رہ سکتا. ایک مرتبہ سمجھاؤ, نہیں سمجھتی اس کا بستر الگ کر دو, نہیں سمجھتی سرزنش کرو, نہیں سمجھتی اچھے انداز سے اسے فارغ کر دو, اور اگر رکھنا بھی ہے تو اچھے انداز سے, اور اگر اس کو نکالنا بھی ہے دھکا دے کے نہیں. انسانیت کی حرمت کو دیکھیے, ایمان کے تقاضوں کو دیکھیے. فرمایا فامسکوہن بمعروف, اگر تم نے پاس رکھنا ہے تو اچھے طریقے سے رکھنا ہے. اوسریہوہن بمعروف, اگر تم نے ان کو بھجوانا ہے ان کے گھر, احسان کر کے اچھے طریقے سے. طلاق کا یہ قانون دیا, اسلام کی آسانی کا یہ پہلو. محاسبے کی بات آتی ہے, پہلی امتوں میں کوئی شخص سوچتا, دل بے خیال آتا, پختہ ارادہ کرتا, عذاب آ جاتا, آزمائش آ جاتی, اللہ کی پکڑ آ جاتی. اللہ کے رسول کا فرمان ہے, ان اللہ تجاوز لامتی اما حدثت به انفسها ما لم تعمل او تتكلم. میرے امتیوں خوش ہو جاؤ, اللہ کے رسول فرماتے ہیں پہلی امتیں دل میں خیال آتا اس پہ پختہ ہو جاتے, عذاب آ جاتا برے خیال پر, ایسے خیال پر جو اس پہ اللہ راضی نہیں. میری امت کے لوگ جو دل میں سوچتے ہیں جب تک یہ زبان پر نہ لے آئیں, جب تک عمل نہ کر لے, ان پہ عذاب نہیں آئے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی امتیں تو عمل کر کے جائیں گی جنت میں, لیکن میری امت کے اللہ نے آسانی کی. فرمایا کہ میری امت کے 70,000 لوگ, وعدنی ربی, میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے, ایدخل الجنہ من امتی 70,000, میری امت کے 70,000 لوگ جنت میں داخل ہوں گے. لا حساب علیہم ولا عذاب, نہ ان کا کوئی حساب ہوگا نہ ان کو کوئی عذاب ہوگا. مع کل الف 70,000 كما في روایت اخرى, اور دوسری روایت میں آتا ہے ہر ہزار کے ساتھ 70,000. اگر 70,000 کو 70,000 سے ملٹی پلائی کرے, 4,90,000,000 لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. تو میری امت سے وثلاث حسیات من حسیاتی, صرف اتنا نہیں, اللہ رب العزت قیامت کے دن 3 چلو بھر کے جنت میں رکھ دیں گے اس امت میں سے, جن کا کوئی حساب نہیں ہوگا. یہ اسلام کی آسانیاں ہیں, یہ امتیاز بھی اس امت کا ہے. اللہ ہمیں اسلام اور ایمان پر اطمینان نصیب فرمائے, اور اسی کیفیت میں ہمیں اپنے پاس بلائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله على إحسانه, والشكر له على توفيقه وامتنانه. أما بعد, اسلام کیا ہے, اس کی عظمت کیا ہے, اور سابقہ ادیان اور اسلام کے اندر اللہ نے جو امتیازی پہلو اسلام میں رکھے ہیں, ان کے بارے میں چند باتیں آپ نے سنی. میں صرف 2 باتیں بات بیان کر کے بات کو ختم کرنا چاہوں گا, اور یہ 2 باتیں آج کے اس خطبے کا پیغام سمجھیے گا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ مصر فتح کرنے جا رہے تھے, جابیہ پہنچے, جب قریب پہنچے, خلیفہ پیدل چل رہا ہے اور اس کا غلام سواری پر سوار ہے. راستے میں پانی آ گیا, اور آپ جانتے ہیں آج بھی اگر انسان تھک ہار جائے تو جوتی بسا اوقات عورتیں بھی اٹھا کے کندھے اور سر پہ رکھ لیتی ہیں.
عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنی جوتی اتاری اور اپنے کندھے پہ رکھ لی، تھکاوٹ ہے. سعد رضی اللہ تعالیٰ انہوں کہتے ہیں خلیفۃ المسلمین، لوگوں نے اگر دیکھا تو کیا کہیں گے، ان کے پاس مینرز ہی نہیں ہیں، ان کے پاس ایٹیکیٹس ہی نہیں ہیں، ان کو زندگی گزارنے کا ڈھنگ اور سلیقہ ہی نہیں ہے. عمر رک گئے، کہا سعد اگر تم سعد نہ ہوتے، کیونکہ تیرا ایمان کتنا اللہ کو پسند ہے، اگر تو سعد نہ ہوتا تو میں مار مار کے تجھے آج عبرت بنا دیتا. انا کنا اذل قوم فعزنا اللہ بالاسلام فمهما نطلب العز بغیر ما اعزنا اللہ اذلنا اللہ. سعد جانتے ہو ہم ذلیل ترین قوم تھے، کسی پتھر کو دیکھتے سجدہ کرتے، بڑا پتھر نظر آتا اس پہ سجدہ کرتے، اپنی ہی بکری کا دودھ دھو کے چند کنکریوں کو جمع کر کے اس کے سامنے سجدہ کرتے، ذلیل ترین قوم تھے. اللہ نے ہمیں عزت دی ہے تو اسلام کی وجہ سے. یہ بناوٹی لوگوں کے ڈر سے جو ایٹیکیٹس بنا رکھے ہیں نا، اس سے عزت نہیں ملتی. اور اگر اسلام کو چھوڑ کر کسی اور راستے سے عزت ہم نے چاہی تو وہ رب ہمیں دوبارہ ذلیل کر دے گا. مسلمانوں، آج اسلامی رسم و رواج کو کوئی پسند نہیں کرتا، اسلامی اقدار، اسلامی ثقافت، اس کے بارے میں گفتگو ہی نہیں ہوتی. ہمیں دیکھنا یہ ہوتا ہے جس کا ایمان کمزور ہے، آج اس پہ ڈگلس ہرڈ کیا پہنتا ہے، آج امریکن لوگ کیا پہنتے ہیں. کبھی کسی نے سوچا محمد مصطفیٰ اور اس کے صحابہ کیا پہنتے ہیں؟ آج بیٹی اور بہن سوچتی ہے کہ ہیلری کلنٹن نے کیا پہنا ہے، موضا کیا ہے، آج بازار میں ان کیا ہے. کبھی کسی نے سوچا کہ میں یہ دیکھوں ام سلمہ کیا پہنتی تھی اور عائشہ کیا پہنتی تھی؟ کبھی کسی نے سوچا کہ فاطمہ الزہرا کیا پہنتی تھی؟ مزاج بدلا ہے، اصل مزاج نہیں بدلا، دین بدلا ہے، تغیر آ گیا ہے. ایک وقت تھا جس کے پاس پراڈو ہوتی کہتے ہی امیر ہے، جس کے پاس سائیکل ہوتا کہتے یہ غریب ہے، آج جس کے پاس پرانڈو ہے وہ اثر کے بعد جم میں جا کے سائیکل پہ بیٹھا ہوتا ہے، تغیر آ گیا. پرانے زمانے میں جو دیندار نہیں تھے لوگ، ان کی بھی حالت یہ تھی کہ گھر میں کھانے پکاتے اور ناچنے کے لیے باہر سے عورتیں لاتے، آج اس سے بھی آگے لوگ چلے گئے، گھر والی ناچتی ہیں کھانے باہر سے آتے. پہلے گھر کے دروازے پہ مرد کھڑا ہوتا، کوئی کتا نہ اندر آ جائے، کتے نے اگر منہ ڈال دیا برتن میں تو پلید ہو جائے گا، ناپاک ہو جائے گا، سات مرتبہ دھونا پڑے گا تب کھانے اور پینے کے لیے استعمال کے قابل ہوگا. آج دروازے پہ کتا کھڑا ہوتا ہے کوئی بندہ نہ اندر آ جائے، اور بیٹے کو جنون کے سبات کا ہے اور باپ صاحب کو بھی کیا جنون ہے، بس بیٹا کہتا ہے ڈاگی ہونا چاہیے. حدیث کہتے ہیں من اقتنا کلبا الا کلب صید او ماشیا، جو گھر میں ذوق کی بنیاد پہ کتا رکھتا ہے، شکاری نہیں، جانوروں کی رکھوالی کرنے والا نہیں، ذوق کی بنیاد پہ، فکانما نقص من اجره قیراطان، ہر روز دو اہد پہاڑ جتنی نیکیاں اس کی ضائع ہو جاتی ہیں. پہلے یہ تو ثابت کیا جائے نا، دو اہد پہاڑ جتنی نیکیاں ہیں کس کی ہیں، اور اس سے پہلے یہ دعا کر دو اللہ آپ سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، اور آپ جب مسجد نبی جائے تو ذرا دیکھیے کس پہاڑ پہ، یہ اہد کا پہاڑ ہے کتنا بڑا جس پہ اللہ کے رسول کھڑے تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ امتیوں اس بات پہ یقین کر لو اللہ کی رسول سے بڑھ کے اللہ نے کوئی سچائی اتاری نہیں. دوسری اور آخری بات کر کے میں بات کو ختم کرنا چاہوں گا.
آج اسلام پہ سب سے بڑا تانا جو ہے میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں، اور اس تانے میں اگر غصہ نہ کرے تو مسلمان بھی شریک ہے۔ کہتے ہیں عورت پہ بہت ظلم ہے، عورت کے حقوق کو سلب کیا گیا۔ نہیں نہیں، جتنے عورت کو حقوق دیے گئے اتنے مرد کو بھی نہیں دیے گئے۔ میں دعویٰ نہیں کر رہا، میں صحیح بخاری کی روایت سنانے لگا ہوں۔ صحیح بخاری کی 911 نمبر اور 5671 نمبر، صحیح مسلم کی 6447 نمبر، کبھی اکیلے بیٹھ کے پڑھ لینا۔ صحابی آئے، من احق الناس بحسن صحابتی، اللہ کے رسول ایک بات تو بتائیے۔ جی میرے صحابی، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ من احق الناس بحسن صحابتی، میری ہمدردی، خیر خائی، میرے حسن سلوک، میرے احترام کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ قال امک، تیری والدہ گرامی۔ پھر پوچھا کون ہے؟ قال امک، تیری والدہ گرامی۔ پھر پوچھا کون؟ قال امک، تیری والدہ گرامی۔ کتنی مرتبہ فرمایا؟ چوتھی مرتبہ پھر پوچھا قال ابک۔ مرد کو ایک حق ملا ہے اور عورت کو کتنے ملے ہیں؟ کاش کسی مسلمان عورت کو یہ نصیب ہو جائے، وہ قرآن و حدیث پڑھ لے، کبھی پریشانی نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے انسانیت میں برابری کا تذکرہ کیا، انا خلقناکم من ذکر و انثی، جہاں مرد کا تذکرہ کیا عورت کا تذکرہ کیا، کام نہیں رکھا۔ دوسری بات، ایمان میں برابری پیش کی ہے، من عمل صالحا من ذکر او انثی فہو مؤمن، من ذکر او انثی، مرد نیکی کرے گا وہ بھی جنت جائے گا، عورت نیکی کرے گی وہ بھی جنت جائے گی۔ یہ نہیں کہا کہ اس کو باہر بٹھایا جائے گا، برابری ہے ایمان میں، برابری ہے تذکرے میں۔ تیسری بات، خلقت میں برابری۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، اللہ تعالیٰ نے ایک جان سے کائنات کو پیدا کیا اور اس میں سے پھر جوڑے بنائے، مرد بھی عورتیں بھی۔ یہ نہیں کہا کہ مرد تو انسان ہے اور رومیوں کی طرح، یہ نہیں کہا، یہ تو جرثومہ ہے، یہ رومیوں کی بات تھی، اسلام نے اسی کو تو ختم کیا۔ اس لیے اسلام نے جہاں اولاد کا تذکرہ آیا ہے کہ اللہ بیٹے اور بیٹیاں دیتا ہے، پہلے بیٹوں کا تذکرہ نہیں کیا، فرمایا یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، اللہ جس کو چاہے بیٹیاں دیتا ہے، عزت عورت کی بنائی، جس کو چاہے بیٹیاں دیتا ہے۔ اور سلف یہ کہا کرتے تھے، البنون نعمہ والبنات حسنات، بیٹے نعمت ہیں اور بیٹیاں نیکیاں ہیں، واللہ یحاسب علی النعم، نعمتوں کا تو حساب ہوگا، ویجازی بالحسنات، اور نیکیوں کے بدلے ہی ملیں گے، اس کے حساب کیا ہونے ہیں۔ اس لیے فرمایا لا تکرہ البنات، مسلمانوں عورتوں کو، بیٹیوں کو اتنا حقیر نہ جانو، ان کو ناپسند کرنے، نفرت کی بات نہ کرو، فإنهن المونسات، یہ بڑی مہنگی ہوتی ہیں۔ بیٹوں کے بارے میں تو یہ نہیں فرمایا، کمال دے دیا اور فرمایا وَإِنَّهُنَّ الْمُونِسَاتِ وَالْخَالِيَاتِ، ماں باپ کی اصل جو ہے محبت ان کے دل میں ہوتی ہے، یہی اکرام کرنے والی ہوتی ہے۔ شریعت کے پہلو کو دیکھئے، اس کے تقدس کا خیال کیا، حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم، کوئی ماں کی عزت کو پامال نہ کرے، ماں سے نکاح نہیں ہو سکتا، بیٹی سے نہیں ہو سکتا، بہن سے نہیں ہو سکتا، خالہ سے نہیں ہو سکتا، پھوپھا سے نہیں ہو سکتا، رشتے کے نوائے تقدس کو باقی رکھا۔ اسلام سے پہلے ہر کوئی قانون توڑا گیا، ان تمام قانونوں کو حرام قرار دے کر اسلام نے عورت کی عزت بنائی۔ اسلام سے پہلے ایک عورت سے 10 لوگ شادی کر لیتے، اسلام سے پہلے ایک ہی مرد 10 بیویاں رکھتا، اسلام نے منع قرار دے دیا 4 سے زیادہ نہیں رکھ سکتے ایک ہی وقت میں۔ اسلام سے پہلے ایک ہی عورت، جس کو عورت کہا جاتا ہے، جو ماں بھی ہوتی ہے، جو بیٹی بھی ہوتی ہے، جو بہن بھی ہوتی ہے۔ حالت یہ ہوتی جب کسی کے دماغ میں خناسی آ جاتی، آج وہی خناسی معاشرے میں آ رہی ہے کہ جب کوئی چاہتا میرا بیٹا پہلوان ہو، خود ہی اپنی بیوی کو کہتا استبدعی منہ، جاؤ چلی جاؤ میرے گھر سے فلاں پہلوان کے پاس، اس کی بیوی بنو۔ اس دن تک
جب تک تم امید سے نہ ہو جاؤ. اسلام نے کہا اس سے بڑا جانور ہی کوئی نہیں، اس سے بڑا بے غیرت ہی کوئی نہیں، اپنی بیوی کو اپنے ہاتھوں کسی کے حوالے کر دے، حرام قرار دے دیا. اسلام سے پہلے بیویاں چینج کی جاتی تھی. ایک شخص آتا کہتا ہے میری بیوی چار دن کے لیے تم لے لو، اپنی بیوی چار دن کے لیے مجھے دے دو. اسلام نے کہا حرام ہے، یہ انسانی بات نہیں، اس طرح تو حیوان بھی نہیں کرتا. اسلام سے پہلے عورت کو اسی طرح بیچا جاتا جس طرح سامان بکتا ہے بازار کے اندر. اسلام نے کہا سنو، یہ بیٹی ہے، ایک بیٹی کی کوئی عزت کرے گا، ایک بیٹی اور دو بیٹیوں کی پرورش کرے گا. جس کی دو بہنیں ہیں قیامت کے دن جہنم کے سامنے کھڑی ہو جائے گی، جہنم نہیں جانے دے گی. اور اگر یہ ماں بن جائے، اللہ نے جنت اس کے قدموں میں ڈال دی ہے، کہا ماں کے قدموں میں جنت ہے. مقام اسلام نے دیا ہے. اسلام کے اس پہلو کو دیکھیے. تعلیم کی بات آئی، صحابیات کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو بتائیے، مرد تو غالب ہو گئے، مرد تو غلبہ پا گئے، آپ ان کو تعلیم دیتے ہیں، ہمارا بھی حصہ ہے. فرمایا پریشانی کس بات کی ہے؟ فلاں انصاریہ صحابیہ کے گھر میں تم جمع ہو جانا، میں درس دوں گا، میں پڑھاؤں گا. پڑھائی کا اہتمام کیا اور محروم نہیں کیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کے آئے اس کی عورت کی قلبی نزاکتوں کا خیال کیا. جب صحابیہ کے ساتھ ایک صحابی نے زہار کر لیا، یہ کون ہے؟ خولہ بنت حکیم ہے، بوڑھی ہو گئی ہے. اور خاوند نے ثابت بن قیس بن شماس نے کہہ دیا کہ تم میری ماں جیسی ہو. اللہ کے رسول کے پاس آئی اور آ کے کہتی ہیں اللہ کے رسول یہ تو بتائیے، اکل مالی، میرا مال بھی اس نے کھا لیا، وہ اپنا شبابی، میری جوانی بھی اس نے ہنڈالی، اور وہ نصرت لہو بطنی، میرے بطن سے اس کے لیے بچے بھی اللہ نے پیدا کیے، حتی الی کبرت سنی، جب میں بوڑھی ہو گئی، وانقطع ولدی، آج میرے بچے بھی جوان ہو کے دور چلے گئے، مجھ سے زہار کر رہا ہے. ابھی یہ بات پوری نہیں ہوئی، سامنے سیدہ عائشہ ہے. سیدہ عائشہ نے بات نہیں سنی، اللہ نے ساتوں آسمانوں کے اوپر سنی، قرآن نازل کر دیا. ایک عورت جو بات کر رہی ہے اس کی نزاکتوں کی حفاظت ہونی چاہیے. قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله، اللہ نے پورا رکوع نازل کر کے ثابت کر دیا عورت کی عزت ہے. اللہ کے قرآن کو پڑھیے، اللہ نے تخلیق کی نزاکتوں کا بھی خیال رکھا. مرد پہ جمعہ فرض ہے، عورت پہ جمعہ فرض نہیں. مرد پہ ان تین حالتوں میں جہاد فرض ہے، جب بادشاہ وقت کہے آ جاؤ، جب مسلمانوں پہ کوئی حملہ کر دے، جب آپس میں کافر اور مسلمان مٹ بھیڑ ہو جائیں، عورت پہ فرض نہیں ہے. اسلام نے مرد کے اوپر احرام کی چادروں کی بات کی ہے، عورت کو کہا جس لباس میں بھی احرام باندھ لو تیرا احرام قبول ہے. عورت پہ نماز کو چند ایام کی رخصت دے دی. کس لیے؟ اس وقت یہ بیمار ہوتی ہے، ان ایام میں نماز کی بھی چھٹی، روزے کی بھی چھٹی. سبب کیا ہے؟ بیماری کی حالت میں اس پہ بوجھ اسلام نے نہیں ڈالا. مرد کسی دن بھی نماز اور روزے سے چھٹی نہیں کر سکتا، سوائے اس کے کہ وہ بھی اس بیماری کی حالت میں چلا جائے. نماز پھر بھی پڑھنی پڑتی ہے، روزے کی قضائی پھر بھی دینی پڑتی ہے. اس اسلام کی نعمت کو پہچانیے. اللہ تعالیٰ نے تشخص کی حفاظت کی. یہ نہیں ہے کہ مرد کے بارے میں کوئی زبان کھولے تو مرد اٹھے اور اس کی زبان کھینچ لے. اسلام کہتا ہے کوئی عورت کے بارے میں بھی بات کرے چار گواہ پیش نہیں کرتا، 80 کوڑے لگائے جائیں، یہ فاسق ہے، یہ تہمت لگانے والا ہے، یہ فاسق ہے، اس کی گواہی کو قبول نہیں کیا جائے گا. اس کو جرت کیسے ہوئی کسی پاک دامن مسلمان عورت پہ اپنی زبان کو کھولے؟ اسلام نے صرف مرد سے مشورہ کرنے کی بات نہیں کی، کہا عورت کے مشورے کی بھی قدر کرو. جب اللہ کے رسول واپس آئے، جب وحی کا نزول ہوا اور اس وقت پریشان تھے، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا مشورہ دیکھو، کہا میں آپ کو فلاں شخص کے پاس لے جاتی ہوں، آپ ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئے. جب پریشانی کا اظہار دیکھا، فرمایا میرا مشورہ ہے اور یقین کر لیجئے، واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ کی قسم اللہ کے پیارے پیغمبر ہیں آپ، اللہ آپ کو پریشان نہیں کریں گے. آپ کو کیسے پریشان کریں گے؟ انک لتحمل الکل، آپ لوگوں کے بوجھ اٹھاتے ہیں، وتصدق الحدیث، آپ تو سچی باتیں کرتے ہیں.
اور وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، وَتُقْرِ الضَّعِيفِ آپ مہمان نوازی کرنے والے ہیں، وَكَلَّا أَبْشِرْ آپ خوش ہو جائیے، وَتَكْسِبُ الْمَعْدُومِ جو کما نہیں سکتا آپ کما کے دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے مشورہ مانا، جب صحابہ کو حکم دیا روزہ افطار کر لو، صحابہ نے افطار نہیں ابھی کیا، ام سلمہ فرماتی ہیں سر تاج رسول میرا مشورہ ہے، یہ پیالہ میں آپ کو دے رہی ہوں، آپ اپنے مبارک ہاتھوں میں لیجئے، اس کو اپنے مبارک ہونٹوں کے ساتھ لگائیے۔ آپ نے مشورہ مانا، جب دودھ پینا شروع کیا سب صحابہ نے دودھ پینا شروع کر دیا، مشورہ مانا ہے۔ اسلام نے یہ عظمت عورت کو دی، اور سب سے پہلی ایمان لانے والی محمد مصطفیٰ پہ مرد نہیں عورت ہے خدیجہ۔ سب سے پہلے اسلام کے لیے اللہ نے مال خرچ کروایا تو کس کا؟ مرد کا نہیں، عورت خدیجہ کا ہے۔ سب سے پہلی شہیدہ سمیہ عورت ہیں، اور سب سے پہلے ممبر بنایا گیا اسلام میں تو فقیہ انصاریہ صحابیہ نے بنوایا، اپنے غلام نجاری کارپینٹر میمون سے یہ بھی عورت کو اللہ نے اعزاز دیا۔ سب سے پہلی اذان کہی گئی، انصاریہ صحابیہ کی چھت کے مکان کی چھت پہ چڑھ کے پہلی اذان کہی گئی، یہ امتیاز بھی اللہ نے عورتوں کو دیا۔ اتنے اعزازات اتنے کمالات اسلام نے دیے ہیں، لیکن اسلام یہ چاہتا ہے اپنی عزت کی حفاظت کر لو۔ تم سید زادی ہو، تم شہزادی ہو، تیری شہزادی اور سید زادی کے صفت کیسے باقی رہے گی؟ پردہ کرو، اپنے آپ کو عصمت کی چادر میں لپیٹ لو۔ آج خربوں مکان ہیں، بیت اللہ پہ غلاف کیوں ہے؟ کیونکہ اس جیسا کوئی گھر نہیں۔ آج خربوں کتابیں ہیں، صرف قرآن پہ غلاف کیوں ہے؟ کیونکہ قرآن جیسی کوئی کتاب نہیں ہے۔ آج اربوں عورتیں ہیں، صرف صالحہ نیک متقی عورت کو پردے کا حکم کیوں ہے؟ اس جیسی عورت پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ اللہ مردوں اور عورتوں کو اسلام پر اطمینان نصیب فرمائے، اور قیامت کے دن محمد مصطفیٰ کی رفاقت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔